يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلة القدر، بخاری شریف میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جس نے ليلة القدر میں ایمان اور اخلاص کے ساتھ قیام کیا، قیام سے مراد یعنی کہ نماز پڑھی، تو اس کے گزشتہ صغیرہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تو کبائر سے معافی نہیں ہے، بڑے گناہوں سے نہیں، چھوٹے گناہوں سے، صغیرہ گناہوں سے. کبیرہ گناہ پر ایک سیریز میں نے سٹارٹ کی ہے، اس میں غالباً چند ایک دروس بھی ہو چکے ہیں، تو اس میں کبیرہ گناہ کی ڈیفینیشن اور چند کبیرہ گناہ جو ہے ہم نے کور کیے ہیں. تو آپ چاہیں تو وہاں پر جا کر اس سیریز میں، اس پلے لسٹ میں ان کبیرہ گناہ جو ابھی تک ہم نے کور کیے ہیں اس کے بارے میں آپ سن سکتے ہیں دروس. تو بخاری شریف کی یہ روایت ہے، حدیث نمبر ہے 2014. اس مقدس رات کو ہرگز ہرگز غفلت میں نہیں گزارنا چاہیے. اس رات عبادت کرنے والے کو 1000 مہینے سے بھی زیادہ ثواب عطا کیا جاتا ہے. یعنی کہ آپ سمجھ لیں، 1000 مہینے کا مطلب ہے 83 سال 4 ماہ، 83 years and 4 months، اس سے بھی زیادہ کا ثواب عطا کیا جاتا ہے، سبحان اللہ. اور کتنا زیادہ، اس کا علم اللہ عز و جل کے علاوہ اور کس کو ہو سکتا ہے؟ اللہ عز و جل جانے، یہ اللہ عز و جل کے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانے کہ کتنا ہے. اس رات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور فرشتے نازل ہوتے ہیں اور پھر عبادت کرنے والوں سے مصافحہ کرتے ہیں. ان روایتوں کو بڑی تفصیل کے ساتھ میں نے پچھلے دروس میں آپ سے ذکر کیا. اس مبارک شب کا ہر ایک لمحہ سلامتی ہی سلامتی ہے، اور یہ سلامتی صبح صادق تک برقرار رہتی ہے. یہ اللہ عز و جل کا خاص و خاص کرم ہے کہ یہ عظیم رات صرف اپنے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو عطا کی گئی. مفسرین کرام سورة القدر کے ضمن میں فرماتے ہیں کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل فرمایا، اور پھر تقریباً 23 برس کی مدت میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اسے بتدریج نازل کیا، جیسا کہ تفسیر صابی وغیرہ میں بھی آپ کو مل جاتا ہے. ایک خوبصورت روایت، اس پہ پھر آج کے درس کا اختتام کریں گے، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی نے میری امت کو شب قدر عطا کی، اور یہ رات تم سے پہلے کسی امت کو عطا نہیں ہوئی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو یہ اللہ تعالی کا تحفہ ہے اس امت کے لیے، شب قدر ایک تحفہ ہے. اس روایت کو الفردوس میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 647، امام دہلمی کی کتاب ہے حدیث کی، مسند الفردوس، الفردوس بمأثور الخطاب، جلد نمبر 1، صفحہ 173، حدیث نمبر 647. وما علینا الا البلاغ.